لائٹس امپورٹ کی ہیں اور آپ نے لائٹ لائٹنگ بھی دیکھی ہے, وہ ساری کی ساری امپورٹڈ لائٹس ہیں ساری کی ساری, جو کہ وچ گیوز اے ویری بیوٹیفل اور میجسٹک نائٹ افیکٹ. ہم نے ایک اسپیشل لائن ہم نے وابڈا سے ایک گرڈ اسٹیشن پاس کروایا وچ از گوئنگ ٹو بی ان سیکنڈ فیز, لیکن ابھی ہم نے اسپیشلی 2.2 میگا واٹ کا اسپیشل ایک ایچ ٹی ہم نے اسٹریچ کروائی ہے ناروال سے, جو کہ اس کا پہلا فیز میں 1 میگا واٹ شروع ہو گیا, اور اس کے علاوہ ہم نے بیک اپ میں 500 کے وی اے کے تقریباً 10 جنریٹرز رکھے ہیں. وی ہیو اے بیک اپ سپلائی فار, سو وی ہیو ٹرائی ٹو گیو دا بیسٹ پاسبل یو نو فیسیلیٹیشن ٹو دی یاتریز الحمدللہ.